بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وسلم أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بالشفاءين تلاوة كلام الله وشربة العسل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يشف القرآن فلا شفاه الله، ومن لم يقف القرآن فلا كفاه الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میں دیکھو عام طور پہ ہمارے ذہن میں ایک بات یہ ہے کہ اس دور میں جادو، جنات، حسد، نظر، یہ سب بہت عام ہیں، اور میں یوں کہہ سکتا ہوں کہ 95% لوگ اس کے اندر مبتلا ہیں اور علماء کرام بھی اس میں مبتلا ہے. لیکن ذہن میں یہ بات ہے بہت سارے لوگوں کے کہ جیسا سپلی ہے، جادو ہے، ناپاک ہے، اس کا علاج جو ہے وہ ناپاک سے ہی ہوگا. ایسا نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں: وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ، حق آئے گا باطل جائے گا، روشنی آئے گی اندھیرا جائے گا، اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا، اور باطل کو تو ٹوٹنا ہی ہے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے قرآن پاک کو نازل کیا، اس کے اندر شفا ہے اور رحمت ایمان والوں کے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو شفا کو اپنے پر لازم پکڑو، ایک اللہ کے کلام کی تلاوت اور دوسرا شہد پینا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الدواء القرآن، بہترین دوا قرآن ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو قرآن شفا نہیں دے گا اس کو اللہ شفا نہیں دے گا، اور جس کے لیے قرآن کافی نہیں اللہ اس کے لیے کافی نہیں. اب یہ ہے کہ قرآن سے علاج کس طریقے سے کر سکتے ہیں. اصل میں ایک سی ڈی ہے ہمارے پاس، اس کے اندر آیتیں ہیں. ہر وہ آیت جس کے اندر اللہ کی بڑائی، جہنم کا ذکر، شیاطین کا ذکر اور آخرت کا ذکر، اس سے شیطانوں کو بہت تکلیف ہے، تو وہ آیتوں کو جمع کرتے ہیں. تو حضرت شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ کی منزل ہے جو 33 آیتیں ہیں. اسی طرح سے عرب کے علماء عاملین حضرت وہ لوگ اور بھی کچھ جادو کی آیتیں اس سے ملاتے ہیں، نظر کی آیتیں ملاتے ہیں. جب وہ آیتیں سنتے ہیں تو آیت سننے سے اگر واقعی میں کچھ ہے، کوئی آدمی کے اوپر کوئی جادو ہے، حسد ہے، نظر ہے، تو وہ سننے سے بدن کے اوپر کیفیت ظاہر ہوتی ہے. جیسے سر میں درد ہوگا، گردن میں درد ہوگا، کمر میں درد ہوگا، اور جادو جس جگہ پر بدن کے اندر ہے وہ جگہ پہ درد بڑھتا چلا جائے گا. اگر کسی نے کچھ کھلایا ہے، عام طور پہ کھلانے کا معاملہ زیادہ ہوتا ہے، اگر کسی نے کچھ کھلایا ہے تو الٹی جیسا ہوگا. جب قرآن کی وہ آیتیں سنیں گے تو یہ سب تکلیف ہوگی. اب علاج یہ ہے کہ انہی آیتوں کو بار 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 شفا کی نیت سے سننا ہے، مطلب اس کے پیچھے پڑ جانا ہے، سنتے ہی جانا ہے، اچھا لگے یا نہ لگے. جتنا ہم سنتے چلے جائیں گے اتنی ہماری تکلیف بڑھتی چلی جائے گی. لیکن تکلیف کتنی بھی بڑھ جائے اسے پیچھے ہٹنا نہیں، آگے ہی جانا ہے انشاءاللہ. اور پھر اس کے بعد میں ہو سکتا ہے کہ جادو بدن سے نکلنا شروع ہوگا، یا تو بدن میں بہت کھجلی ہوگی، یا بخار چڑھ جائے گا، یا پیشاب بہت ہوگی، یا تو جلاب بہت ہوں گے، یا الٹیاں بہت ہوگی. ہو سکتا ہے، ہمارے بہت سے لوگوں کا علاج ہوا، ہو سکتا ہے ایک ایک دن کے اندر 100 الٹی ہوتی ہے، 50 جلاب ہوتے ہیں. لیکن جتنا نکلتے جائے گا آدمی فریش ہوتے جائے گا. اور یہ سب کچھ ہونے کے بعد میں ہم 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ 3 گھنٹہ لگاتار یہ آیتیں سنتے ہیں اور کچھ نہیں ہوتا ہے، سننے سے کوئی کیفیت بدن میں نہیں آتی، تو اب سمجھ جانا چاہیے کہ الحمدللہ مکمل علاج ہو گیا. اب اگر کوئی یوں کہتا ہے کہ کچھ نہ کچھ تکلیف ہے، تو یا تو پھر اس کا علم کمزور ہے یا پھر وہ بیوقوف بنا رہے ہیں. تو یہ قرآن کا ایک علاج ہے، بہت سارے علاجات ہوئے. اچھا، کینسر جو ہے نا، کینسر عرب کے علماء فرماتے ہیں کہ کینسر جو ہے وہ صرف جادو، جنات اور نظر سے ہی ہوتا ہے. کینسر کوئی بیماری نہیں، بلکہ بڑی بڑی بیماریاں، جتنی بھی بڑی بڑی بیماریاں ہیں، کینسر ہے، ہارٹ ہے، اسی طرح سے ہمیں گھٹنوں کی تکلیف ہے، جوڑوں کا درد، اسی طرح سے بچے جو نہیں ہوتے اور عورتوں کو بہت خون جاتا ہے، یہ ساری تکلیفیں جنات اور نظر کی وجہ سے ہی ہوتی ہے. اور ایک بات اور بھی دھیان رکھے بھائی کہ جادو کی اتنی حیثیت نہیں ہے، اس سے زیادہ خطرناک چیز جو ہے وہ نظر ہے.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثر من یموت بعد قضاء اللہ بقدرته بالعین، اللہ کی قضاء اور تقدیر کے بعد میری امت میں سب سے زیادہ موت نظر بد سے ہوگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نظر آدمی کو قبر کر اور اونٹ کو ہانڈی کے اندر پہنچا دیتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی چیز تقدیر کے اوپر سبقت نہیں کرتی، اگر کوئی چیز تقدیر کے آگے جاتی تو وہ نظر ہوتی. نظر آدمی کو پہاڑ سے دھکا دے سکتی ہے، یہ بھی حدیث ہے کہ نظر آدمی کو پہاڑ سے دھکا دے سکتی ہے. اسی طرح سے یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر دیکھو سورہ یوسف میں یعقوب علیہ السلام کے بیٹے جب مصر جا رہے تھے ان کو یوں کہا، یا بنی لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقہ، اے میرے بیٹو تم ایک دروازے سے مت داخل ہونا، مختلف الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا. تو یعقوب علیہ السلام کے ذہن میں بھی یہ تھا کہ سب کے سب ایک دروازے سے داخل ہوئے تو ان کو نظر لگ جائے. نظر سے بچنے کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگنے کا حکم دیا، استعیذ باللہ من العین فإن العین حق، نظر بد سے اللہ کی پناہ مانگو کیونکہ نظر بد حق ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العین حق یعذرها الشیاطین وحسد بنی آدم، یہ نظر حق ہے، شیاطین اس کو حاضر کرتے، بنی آدم کا حسد اس کو لاتا ہے. اب یہ ہے کہ نظر کیوں لگتی ہے، کوئی آدمی نے کسی کی تعریف کیا اس تعریف کے اندر اس نے اللہ کا ذکر نہیں کیا بس وہ نظر لگ جاتی ہے. تو عام طور پہ ہم کسی کی تعریف کر دیں کہ بھائی چہرہ کتنا اچھا دکھ رہا ہے، اب اس نے اللہ کا ذکر نہیں کیا، نظر لگی کہ بھائی فلاں آدمی کا علم کتنا مضبوط ہے، اب اس میں اللہ کی تعریف نہیں کی، ماشاء اللہ بارک اللہ نہیں کہا تو نظر لگی. کیونکہ ایک آدمی کی تعریف ہوتی ہے شیطان اس کو پسند نہیں کرتا ہے کسی آدمی کی تعریف ہو، فوراً وہ اس کے اوپر حملہ کرتا ہے. لیکن جب کوئی آدمی اس سمے کہتا ہے ماشاء اللہ بارک اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو اور برکت عطا فرمائے، اب اس کے بعد میں وہ نظر کا اثر کیا ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے. اب یہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی نعمتوں کو آدمی راز میں رکھے، اپنی نعمتوں کا زیادہ تذکرہ نہ کرے، نعمتوں کو راز میں رکھے، اور اپنی بیوی کی تعریف نہ کرے، اپنے بچوں کی تعریف نہ کرے، ہاں اپنی کسی چیز کی زیادہ تعریف نہ کرے، کسی کو سوچا بھی نہ کرے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استعینوا علی انجاح الحوائج بالسر والکتمان فإن كل ذی نعمة محسود، کہ اپنے کاموں کو اس سے انجام تک پہنچانے میں راز میں رکھنے سے مدد حاصل کرو، کیونکہ ہر نعمت والوں کے ساتھ میں حسد کرنے والے لوگ ہوتے ہیں. لیکن بہرحال اب نظر لگ گئی، اور یہ ہے کہ بھائی جادو ہو گیا کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے. اور دیکھو ایک بات ہے، ایسا ہو نہیں سکتا کہ کوئی چیز جب عام ہو جائے اور اس کا علاج عام نہ ہو، یعنی اس کا علاج مخصوص لوگوں کے پاس ہو اور ان کی جاگیر بن کے رہ جائے، ایسا ہو نہیں سکتا. تو یہ قرآن ہے، اور قرآن یہ سورج ہے، یہ سورج سب کے لیے نکلا ہوا ہے اور ہر آدمی اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے. یہ قرآن ہے، اس میں شفا ہے، بے شک ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. اور ہم نے تو علاج کر کے دیکھا ہے، سب سے پہلا علاج ہوا احمد آباد سے فون آیا کہ میں ہمارے حضرت مفتی صاحب نے کہا تھا کہ بھائی وہ جنید کو فون کرو، اسے کچھ قرآن کے علاج کی ترتیب ہے وہ بتائے گا. وہاں سے فون آیا، میں بولا بھائی دیکھو میں کسی کے گھر پہ نہیں آؤں گا، میں تمہارے کو یہاں سے علاج بتاؤں، اگر ہو سکتا ہے تو کر لو. تو علاج یہ ہے کہ آپ کو فجر سے لے کے رات تک قرآن سننا ہے، فجر سے زہر تک سننا ہے، اس کے بیچ میں نیند آئے گی، آپ کو سونا نہیں ہے. اچھا پھر زہر میں کھانا کھانا ہے، کھانے کے بعد تھوڑی دیر کیلولا کرنا ہے. کیوں کیلولا کرنا ہے؟ کیونکہ شیطان کیلولا کرتا نہیں ہے، کیونکہ تم سوتے رہیں گے تو وہ جاگتا رہے گا، وہ کیلولا کرتا نہیں ہے. لیکن دوسرے ٹائم پہ تمہارے کو سلائے گا تو تم کو سونا نہیں ہے، قرآن سننا ہے. اب اس کا پہلا ایک دن گیا، اچھا اتنا سخت جادو تھا، کم سے کم نہیں تو بھی 15 سال کا جادو تھا. تو کہا کہ مولانا پورا دن سنتے سنتے نا سر بہت دکھ رہا ہے. بولا چلو الحمد للہ، پکڑ میں معاملہ آیا. اب دوسرے دن اور سنا، بولا اور سنو بھائی اور سنا. تو بولے کہ تھوڑی تھکان لگ رہی ہے، کمزوری لگ رہی ہے. بولا الحمد للہ اندر جو چیز ہے وہ کمزور ہو رہی ہے. بولا قرآن سے تھکان کا کیا مطلب ہے؟ تیسرے دن بھی کمزوری، چوتھے دن تو ایسی حالت ہو گئی کہ ایسا لگتا تھا کہ ابھی یہ مر جائے گا. اس کے والد نے مجھ کو کہا کہ بھائی یہ تو ایسا لگتا ہے کہ ابھی جائے گا دنیا سے. میں بولا دیکھو بھائی جانا تو اس کو ویسے بھی ہے، کینسر میں ہے، آپ سوچ لو کھائی دونوں طرف ہے، یا تو ادھر گر جائے گا یا ادھر گرے گا، اس سے اچھا یہ قرآن ہے اس کو چلنے دو. اچھا میں بولا کہ بھائی وہ بیمار ہو گیا بہت زیادہ، آپ کو کیا ہوا؟ بولے مولانا میں بھی اس کے ساتھ میں سنتا تھا لیکن میرے کو کچھ نہیں ہوا. بولا پھر آپ کو کچھ نہیں ہوا، اس کو ہو رہا ہے تو سوچو نا کیوں ہو رہا ہے، چلنے دو. اب پانچواں دن تھا اور اس کو الٹی ہوئی، الٹی میں پتھر نکلا، اس کے اوپر لکھا تھا اوم. پھر دوسرا ببول کے کاٹے، گوشت کا ٹکڑا، بال، گانٹ لگے ہوئے سب بال تھے، وہ سب نکلا. میں بولا بھائی یہ تو سب نکل گیا اور فریش ہو گیا.
बोला अभी और भी आपको सुनना है। फिर उसका मेरे ख्याल से कुछ छठा दिन था और जो कुरान खुला हरी हरी उल्टी हरे हरे झूला और उसका नवा दिन था। सुबह से रात तक ने कुरान सुना वो आयतों को सुना और उसको कुछ नहीं हुआ। बोले भाई देखो अल्हम्दुलिल्लाह आपके बुजुर्ग जादू वगैरह था वो सब टूट गया, अल्लाह ताला ने आपको शिफा दे दिया, अब कोई मसला नहीं है, अब आप अपना कैंसर चेक करा लो। अब कैंसर चेक कराए तो कैंसर भी नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह सब खत्म हो गया। इसी तरह से हमारे यहाँ पे एक औरत है, उसके सीने के अंदर गांठ हो गई थी कैंसर की, और उसके बाद जब कुरान पढ़े तो खबीस हाजिर हो गया, माफ कर दो छोड़ दो कभी नहीं आएंगे ये वो। कुरान सुनते सुनते कमजोर होकर वो निकल गया। और फिर समझ में बोला कि भाई अभी कुरान और सुनते रहो, तो उसको ऐसा लगता था कि वो गांठ के अंदर किसी ने केमिकल डाल दिया है, कितनी जलन होती थी और उल्टी जुलाब चालू हो गए। दो दिन तक ऐसा चला, दो दिन के बाद कहा कि अब वो गांठ छोटी हो गई और ऐसा कुछ लगता नहीं है, अब कुरान सुनने से कुछ होता नहीं। बोला भाई वापस चेक कर लो। दो दिन पहले का रिपोर्ट और दो दिन के बाद का रिपोर्ट, उसके अंदर बताया कि कैंसर आई थी, चर्बी की गांठ है, खत्म हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे सूरत में एक साहब थे तो उनकी बीवी को खून बहुत जारी रहता था और खून के बारे में हदीस है इस्तेहाज है तो मैंने शैतान, तो डॉक्टरों ने जब टेस्ट वगैरह किए तो कहा कि बच्चेदानी के अंदर कुछ गांठे हैं, पांच छह गांठ है, तो इसको ऑपरेशन करना ही पड़ेगा, नहीं तो इसका कोई इलाज नहीं। तो इन्होंने ये सोचा कि चलो बम्बे में अपन ऑपरेशन करेंगे। चलो बम्बे आए तो किसी ने कुरान के इलाज की तरतीब बताया, मैंने भी फोन पे थोड़ा सा तरकीब दिया, उन्होंने कुरान सुनना चालू किया। तो सुबह से सुनते सुनते रात हो गई, अब उस रात में एक उल्टी हुई, दूसरे दिन सुबह में एक उल्टी हुई और फिर इस तरह से बहुत खून निकला और खून बंद हो गया। और फिर इसके बाद में जब दूसरे दिन ऑपरेशन के लिए गए तो ऑपरेशन के पहले एक नॉर्मल सोनोग्राफी होती है, और सोनोग्राफी के अंदर देखा कि बच्चेदानी में तो गांठ है ही नहीं। बोले तुम काहे के लिए आए? तो बोले भाई इसके लिए, तो पहले का रिपोर्ट दोनों रिपोर्ट देखा, दो दिन के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह फर्क हो गया। तो सिर्फ कुरान सुनना है, कुछ काम नहीं करना, असल तो कुरान पढ़ना है लेकिन सही पढ़ना है। अगर सही ना पढ़ना आवे तो फिर इसको सुनना है, और ये बात अपने जहन से निकाल देवे कि भाई सिपली का इलाज सिपली से होता नहीं, बल्कि अल्लाह के कलाम में हर चीज में, हर चीज में शिफा है इंशाअल्लाह। ठीक है भाई। अच्छा एक आखिरी बात, हमारे यहाँ पे एक मौलाना है मौलाना सलीम करके, तो उनकी जिंदगी में 40-50 आमिलों का उन्होंने इलाज किया होगा। तो वो मेरे पास आए तो बोला कि भाई देखो आप ये सीढ़ी सुनो। अब उन्होंने 5-6 घंटे तक सुना, वो बोलते मेरे को तो कुछ हुआ नहीं। बोले आपको कुछ हुआ नहीं, आपके पास कुछ है ही नहीं। वो बोले ऐसा कैसा हो सकता है? बोले भाई देखो मैं तो अल्लाह की कसम खा के बोलता हूँ कि आपके पास कोई मामला नहीं। अब फिर इसके बाद में वो एक आमिल को लेके आए, बोले देखो मौलाना ये आमिल बोलता है कि है। बोला अच्छा, बोला भाई चल बता कैसा है। तो उसने नाम लिखा, नाम माँ का नाम, फिर अदद सब निकाला रहा। बोले देखो 3 बजा, 3 बज गया, मतलब इस पे जादू है। तो बोला तू अल्लाह की कसम खा के बोल सकता है कि जादू है? बोले नहीं। बोला मैं अल्लाह की कसम खा के बोलता हूँ जादू नहीं। तो बोला हाँ हो सकता है। फिर मेरे को अलग लगे क्या मौलाना, मेरे को भी थोड़ा बहुत सिखाओ ना यार। बोला सिखाएंगे, नाटक मत कर ज्यादा। बोले मौलाना आज से मैं खुद नहीं करूंगा, झूठ नहीं बोलूंगा। फिर वो उसको भी तसल्ली हो गई। अच्छा उसकी जो बीमारी थी ना, आपको बीमारी सुनेंगे तो आपको ऐसे ही लगेगा कि जादू है। क्या बोलता था कि मैं होटल में जाता हूँ, मेरे जो स्टाफ है उसको देख के मेरे पाँव ऐसे जाम हो जाते, वो घबराहट हो जाती, मेरा बच्चा रात को सो जाता है, मैं बीवी को बोलता हूँ उसको उठा दे यार, ये सोता है ना मेरे को बहुत तकलीफ होती, बहुत रोना आता है। बोला अच्छा अच्छा, बोला तुमने कितने साल से तुम्हारे सर में तेल नहीं लगाया है? बोले मेरे को जब से होश आया मैं कभी तेल लगाया ही नहीं हूँ, रात को जागने की आदत है। बोले हमारा होटल का धंधा, हम लोग रात को जागते। बोला ठीक है भाई, आपके सर में तेल लगाओ। अब वो तेल की मालिश, बोला पहले दिन तेल बहुत जाएगा आपके सर में, जाने देना। और उसके बाद 2-3 दिन के बाद क्या होता है बताओ? 2-3 दिन के बाद वो मिलने के लिए आया, गले वाले मिला और एक पेशानी पे बोसा दिया। बोले मौलाना अल्हम्दुलिल्लाह में बहुत अच्छा हो गया, पहले दिन एक कटोरा तेल मेरे सर में चले गया। बोला भाई तेरे दिमाग में कुछ किए और भी कुछ गड़बड़ थी अंदर की, तो उसका भी इलाज अल्हम्दुलिल्लाह बताया उसको। अब ये है कि एक और आदमी को ले गया, 16 साल से उनके घर में जादू था। तो मैं बोला भाई ये कुरान सुनो, घर में जाके कुरान चालू किया, उसकी बीवी को सुना तो खबीस हाजिर हो गया बदन पे। वो खबीस बोलता है कि बंद करो, इससे कुछ होने वाला नहीं है। वो लोग बोले मौलाना ये तो ऐसा बोलता है कि ये कुरान सुनने से कुछ होने वाला नहीं है। बोला देखो वो बोल रहा है ना कि नहीं होएगा, मतलब कुछ हो रहा है। अच्छा नहीं होएगा ना तो सबको मालूम पड़ जाएगा कि नहीं हुआ, तो तू बोल रहा है ना कि नहीं होएगा मतलब कुछ हो रहा है।
اس پہ چلنے دو. کبھی تو نہیں جاؤں گا. اچھا میں مت جا, ادھر ہی رہے, قرآن سن. ہم لوگ تیرے کو تھوڑی بولتے تو جا ادھر ہی رہے, قرآن سن. ابھی بولتا ارے بھائی میرے کو جانے دو, میرے چھوڑ دو. اچھا پھر ایسا ہوا کہ وہ خبیث نے یوں بولا کہ 16 سال کی پوری اسٹوری بیان کیا کہ میں یہ آیا تھا, اس نے جادو کیا, یہ کیا, وہ کیا. اور بولے جس جادوگر نے مجھے بھیجا ہے یہاں, وہ آج نہیں تو کل یہاں پہ مجھے لینے کے لیے آئے گا. اور واقعی میں 5 دن کے بعد پالن پور سے ایک سادھو آیا ممبئی, ایڈریس ڈھونڈتے ڈھونڈتے اسی گھر میں جس کا قرآن چالو تھا. وہ بولتا تھا میں تمہارا ہاتھ جوڑتا ہوں, میں نے 500 روپے میں یہ جادو کیا تھا, لیکن میں 500,000 روپے دیتا ہوں, یہ میرے کو میری چیز واپس دے دو. اور اس کے بعد میں ہم لوگوں نے مشورہ کیے تو بولے بھائی چلو اگر وہ لے کے جاتا ہے تو لے کے جانے. تو اس نے کرتے کا ایسا کونے کا کپڑا کاٹا اور اس کی عورت کے اوپر گھما کے بولا چل ساتھ میں, ایسا کر کے اس کو لے کے نکل گیا. الحمدللہ 16 سال کا جادو اللہ تعالیٰ نے آسان کر دیا. سب باتیں تو اور بہت ساری ہیں, لیکن بس یہ ہے کہ قرآن کے علاج کی ترتیب کو اپنے یہاں پہ بھی چالو کر سکتے ہیں, لوگوں کو بتا سکتے ہیں. اچھا ایک بات دیکھو, ایک بات ہے بھائی سمجھنے کے لیے, وہ کیا ہے معلوم ہے, اندر والے کی جتنی طاقت ہے نا اس سے زیادہ اس کو قرآن سنانا ہے, اس سے زیادہ. مطلب اب جیسے کوئی آدمی بولے گا جادو ہے, ٹھیک ہے جادو سمجھ میں آ گیا جادو ہے, بولے میں تو منزل پڑھتا ہوں. بھائی تم ایک بار پڑھتے ہو نا تو اس کو برداشت کرنے کی طاقت ہے. ابھی جیسا میں موٹا آدمی ہوں, میں بولتا ہوں میں ڈاکٹر کے, میں ڈاکٹر صاحب میں تو روز چلتا ہوں اور میرا وزن کم ہوتا بھی نہیں. بولے تم کتنا چلتے؟ بولے آدھا گھنٹہ. بولے تمہارا آدھا گھنٹہ تمہاری عادت ہو گئی, تم جہاں پہ تھکیں گے مریں گے اور چلیں گے نا تو تمہارا وزن کم ہوئے گا. تو اسی طرح سے اندر والے کی عادت ہے اس کو برداشت کرنے کی, تو اس سے زیادہ اس کو دینا ہے لوڈ قرآن کا, ہیوی لوڈ. پھر اس کے بعد میں لاسٹ میں اس کو تھکنا چالو ہوگا, اور تھکنے کی سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ قرآن سننے کے ٹائم پہ نیند آئے گی, مطلب وہ کمزور ہو رہا ہے, اس کو آرام چاہیے, اس کو سونا نہیں ہے. پھر جلاد میں الٹی میں نکل جائے گا اور آپ 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ 3 گھنٹہ سنتے ہیں اور کچھ ہوتا نہیں ہے, ختم ہو گئی بات, اب کچھ ہے ہی نہیں. ہم لوگ بہار گئے تھے, ہمارے ایک چاچا ہے, انہوں نے کہا تھا وہ کوئی عامل بہار میں بہت اچھا تعویذ دیتے, تو چاچا نے مجھے زبردستی بھیجا. میں چاچا کو بولا چاچا قرآن سنو, کہ کوئی سب لپڑے میں پڑتے. بولے نہیں یار تعویذ لے کے آ جائے یار. ہم لوگ بہار گئے, جب بہار میں وہ عامل صاحب کے یہاں کم سے کم 200-250 آدمی کی لائن لگتی تھی, اور ہم لوگ تو مہمان خصوصی تھے, بہت اچھا استقبال ہوا. اور ہم لوگ ایک کمرے میں تھے تو قاری صاحب کا خاص آدمی وہ ہمارے پاس ملنے کے لیے آیا, وہ حکیم صاحب تھے. ان کو پوچھا کہ حکیم صاحب بہت قبض رہتا ہے, اس کی کوئی دوا ہے؟ حکیم صاحب نے ایک دوا بتایا, بولے یہ تو میں کھا چکا ہوں, دوسری بتایا بولے یہ بھی میں کھا چکا ہوں, کچھ ہوتا نہیں. تو میں حکیم صاحب کو بولا حکیم صاحب اتنا پوچھتا کچھ مسئلہ ہوئے گا؟ حکیم صاحب بولے بھائی ابھی ہم دوسرے کے علاقے میں ہیں. ہاں تم ادھر یہ سب مگز میری پھلتے. میں بولا ٹھیک ہے. پھر وہ آیا, اس کو بولا میں بھائی دیکھو یہ گڑبڑ ہے, قاری صاحب کے پاس تم علاج کراؤ. بولتا چھوڑو سب قاری صاحب, ارے صاحب تم میرا علاج کرو. بولا ٹھیک ہے بیٹھو. اب میں نے قرآن پڑھنا چالو کیا, اس کے اوپر وہی رکیا تو پنسن عالم قوم کافرین کے اوپر. میں اس کو پوچھا کیا ہوا؟ بولے بہت الٹی جیسا ہو رہا ہے. تو بولا دیکھو بھائی آپ کے پیٹ میں جادو ہے. پھر میں بولا آپ حافظ ہے؟ بولا ہاں حافظ ہے. تو میں بولا آپ کوئی 8 سے 10 پارے پڑھنا ہے. تو بولے کہ میں 10 پارے نہیں پڑھ سکتا ہوں, میں تو 2 پارے کے اوپر تو پڑھ ہی نہیں سکتا ہوں. بولے بھائی آپ کو پڑھنا ہے. تو بولے ٹھیک ہے مولانا میں کوشش کروں گا. اس نے 2 پارے کے اوپر برابر, وہ 2 پارے کے اوپر سے حالات اس کے بگڑنے چالو ہو گئے, لیکن اسے پڑھا پڑھا اور پھر اس کے بعد اس کو الٹی چالو ہو گئی. اور الٹی بھی کرتا رہا, نے قرآن بھی چالو رکھا. ہم لوگ وہاں سے سفر کے دوسری جگہ پر گئے, پھر وہاں سے آئے. تو بولا مولانا آج الحمدللہ میں نے 15 پارے پڑھا اور مجھے کچھ نہیں ہوا. بولا بھائی الحمدللہ آپ کا علاج ہو گیا. تو یہ قرآن کا علاج ہے بھائی, اس میں 1 پیسے کے خرچ کی ضرورت نہیں ہے, نہ مشت نہ زعفران نہ امبر, کچھ بھی خرچ, نہ مرغی نہ لمبو نہ لال کپڑا. ایک ہمارے عربی عامل ملا تو بولتا ہے کہ تمہارے ہندوستان میں شیخ لوگ یہ سب منگاتے, ہانڈی منگاتے, لال کپڑا منگاتے. میں بولتا ہوں خالی قرآن پڑھو, قرآن سنو, فرشتوں کو جو چیز کی بھی ضرورت ہوگی اللہ کے پاس سے لے کر آئے. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. لا إله إلا هو الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته
قضيت ولا مريضا إلا شفيت ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين. اللهم انا نسالك العفو والعافيه الدائمه في الدنيا والاخره. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن سهلا اذا شئت. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.